अस्सलाम वालेकुम। रात को हम कोई फंक्शन में गए हुए थे, वहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, तो जिसकी वजह से ना सुबह 4 बजे हम घर आए और आकर हमने फ़जर पढ़ी। फ़जर पढ़ कर जब हम सोए हैं, तो सोने से को तकरीबन 2 घंटे बाद ना कोई लाइट चली गई है, पता नहीं कि लाइट में खराबी पैदा हुई है और साढ़े 3 बजे दोपहर की लाइट आई है। तो अब हम उठे हैं, अब नाश्ते की तैयारी होने लगी है और नाश्ते की तैयारी के बाद जो है ना, बाद में हमारे जो कोई मामलात घर के कोई है, कुछ सौदे वगैरह, कुछ चीज़ें वगैरह लाने के, दूध शूध भी लाना है, फिर है। तो पूरी दिहाड़ी जो है ना, दिन छोटे हैं और दिन छोटे होने की वजह से ना ये पूरी दिहाड़ी जो है ना हमारी ऐसे जो है ना ज़ाया चले गई। तो अभी तक हमने ये जानवरों को ये देखें कुछ खिलाया पिलाया भी नहीं, कुछ भी नहीं डाला। ये देखें, ओए मेरी बात सुनो, ओए ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਓ बाजरा शाजरा, पानी शानी पाओ, भुखे गए हैं। चलो चलो जल्दी हो जाओ। ये देखें, ये ना भूखे हैं अभी तक और अभी तक हमने इनको कुछ भी नहीं खिलाया छिलाया। अब इनका भी जो है ना नाश्ता वो बनने लगा है, इनका नाश्ता बनेगा, उसके बाद हमारा नाश्ता बनेगा। और इसको जो है ना सुबह ही जो है ना नाश्ता करा दिया था, क्योंकि ये खुद जो है ना ये बोलता है कि भाजी मैंने पहले पकड़ा दो, तो बाद जो हो रही गल्लां हैं। और आज पौधों को भी जब ये पानी शानी जो है ना अभी डाल देते हैं। मौसम जो हो गया है ना सर्द, तो जब सोते हैं ना तो पता नहीं चलता, कभी नींद का ना टाइम का पता नहीं चलता कहाँ चला गया। गर्मियों में अगर लाइट चले जाए, पंखा बंद हो जाए, एसी बंद हो जाए, तो फिर तो पता लग जाता ना, बंदा उठ कर के बैठ जाता है। सर्दियों में इस चीज़ का पता नहीं चलता और दिन भी छोटे हैं, 5:30 बजे, 5:15 बजे, 5:30 बजे वैसे ही रात पड़ जाती है, जिसकी बना पर जो है ना हम इसी स्पीड से ना वो अपनी तैयारी शारी करते हैं कि यार दिन को कैसे हिसाब किताब चलाना है। अब 3:30-4 तो बज रहे हैं, घंटा 1.5 घंटा रह गया और उसी दौरान जो है ना हमने सारे काम मुकम्मल करने हैं। आज वैसे भी संडे है, संडे को तो हमारा पिछला टाइम जो है ना, नेक्स्ट टाइम जो है ना दोस्तों के साथ होता है, जिसकी वजह से जो है ना हमने बहुत ही जो है ना स्पीड पढ़नी चल रही है। अब ये व्लॉग मुकम्मल करना, व्लॉग को अपलोड लाना, अपलोड करने के बाद टाइम लगना, फिर ऐसे ही ये दोस्तों ने है ना, दोस्तों के साथ सैर सपाटे में जमण हो जाना और नाश्ते की तैयारी जो हुई ना ऐसी चल हो रही है। और मेरी बात सुनो, इधर आओ, उनको बाजरा वगैरह डालो उनको। हाँ, जब जब बाजरा और पानी डालो उसको। ये देखो, ये मौसम भी जो है ना ये बहुत दिल खुशगवार मौसम हो गया हुआ है, बहुत प्यारा ये मौसम है। हल्की हल्की जो है ना धूप धूप की जो इतनी जो अब तेज़ी नहीं रही, मौसम की चेंज होने की वजह से धूप की तेज़ी जो है ना जो कम हो गई हुई है। तो लिहाजा इसी में ना हम जो अपने सेन के घर संडे को जबकि छुट्टी होती है और इसी दौरान जो है ना सेन में घर में ही ऐसे वो लोग वगैरह बनाना होता है। तो इधर इधर क्या सूरत हाल है, ये सफाई हुई हुई है। वो वेल देखें, ये कितनी प्यारी वेल बनी हुई है वहाँ पर जी। सीढ़ी देखो, सीढ़ी किसने ऐसे लगा दी है यार, विंगी सीढ़ी लगाई है किसी ने, सीढ़ी को छेड़ा है। ये सीढ़ी को सीधा करते ही यार ये ऐसे, ये ऐसे सीढ़ी को लो जी। सीढ़ी को भी जो है ना किसी ने कोई जो है ना टेढ़ा किया हुआ है, तो उसको जो है सीधा कर कर अब मैं चलता हूँ अंदर, अंदर की सूरत हाल देखता हूँ कि क्या नाश्ते की क्या सूरत हाल चल रही है। अब अंदर जाकर देखते हैं क्या बात है। चलो जी, नबीते सबीते में मिलो। और ये उस वक़्त की जो है ना, ये देखें, ये इसमें कीड़े वगैरह पड़ गए हुए थे। कूलर का हमारा ये बैनर लगा हुआ था, ये बैनर की वजह से ना यहाँ से जो बाइक की ना वो जाती वगैरह ना वो ख़त्म हुई थी। और बैनर ना सर्दी की वजह से ना बैनर ख़त्म हो गया हुआ था। सर्दी हवा चली, बारिश हुई, आंधी चली, तो वो बैनर वगैरह फट गया। तो वो ना फट कर ना हम 2 हिस्सों में तकसीम हो गया, हमने जो ना उधर रख दिया हमने। तो उसकी वजह से ना ये बाहर का जो है ना, ये देखें, ये बाहर की जो जाती वगैरह है ना वो ख़त्म हुई थी। अब इसका जो ना कपड़े शपड़े लाते हैं और कपड़े शपड़े ला कर ना, तो फिर कोई लंडे शंडे से ना हम ला कर ना तो फिर उधर लगाते हैं, लगा कर फिर उधर लगाएंगे। वो जो ना वो सेन में वो बाहर का जो है ना कपड़े शपड़े जो सारे ढक जाएंगे। तो नाश्ते की अब सूरत हाल देखते हैं क्या है नाश्ते की सूरत हाल। और आते हैं इधर
یہ آج ہمارے گھر پکی ہوئی ہے آلو گوبھی پکی ہوئی ہے، یا تو آٹا گوندا گیا تو اب روٹی شوٹی کے ساتھ یہ دیکھیں نا لائٹ آئی ہے اور لائٹ کی وجہ سے پانی بھی آیا ہے، لائٹ سے ہی سارے معاملات جو ہے نا چلتے ہیں۔ تو ادھر یہ بھی آرام کر رہا ہے، چلو بھائی اٹھو اٹھو اٹھو، تم بھی اٹھو، چلو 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 اٹھو بھائی، چلو ڈالو اس کو، جاؤ جلدی ہو جاؤ، اس کو ڈالو، یہ بھوک لگی ہوئی ہے، چلو جلدی سے ہو جاؤ۔ لو جی، اس وقت جو ہے نا ذرا بھوک کی صورتحال بہت زیادہ ہماری تیز ہو گئی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہم نے جو نا پہلے سب سے پہلے جو ہے نا ناشتہ کرنا، کھانا کھانا، پیٹ پوجا کرنی ہے، پیٹ پوجا کرنے کے بعد جو ہے نا پیری کو سنسا چلانا، اس کے بعد جو ہے نا چائے پینی ہوتی ہے، چائے نہ پیے تو سر میں درد ہونی شروع ہو جاتی ہے، اور سر کی درد جو ہے نا وہ پھر جو ہے نا سکون نہیں لے جاتی، کیونکہ سارا سسٹم جو ہے نا درد کا وہ دماغ سے ہی جو ہے نا محسوس ہوتا ہے۔ وہ ہو ای کتنے سٹے ہے، اور یہ باہر یہ دیکھیں، یہ کوے وغیرہ، چیلے وغیرہ یہ کیسے پھر رہی ہیں، یہ ہے، یہ دیکھیں جی حوریہ کے کام دیکھیں، اس کو ڈنڈے کو یہ دیکھو کیسے لٹکایا ہوا ہے، یہ دیکھیں، یہ اس کے کام دیکھیں، یہ جھولا بنایا ہوا ہے، اور اس کو پکڑ کے جو ہے نا لٹکتی ہے، اور لڑکے جو ہے نا جھولے وغیرہ لیتی ہے کہ یہ اگر وہاں سے ٹوٹ جائے تو پھر کیا ہوگا، اور یہ اذانیں ہو گئی ہیں وقفہ۔ لو جی، وہ نا ان کو پرندوں کو نا ذرا پانی شانی ڈال لیں اور پودوں کو پانی شانی ڈال لیں۔ تو اب میں نے موٹر چلائی ہے، موٹر چلانے کے بعد اب کوئی چیز دیکھتے ہیں جس سے یہ دیکھیں، اس سے اب بھرتے ہیں یہ پانی۔ یہ دیکھیں، یہ ان کو نا اب اذانیں ختم ہو گئی ہیں، یہ پانی ان کو ڈالا جا رہا ہے، اور باجرہ وغیرہ وہ لینے گئے ہوئے ہیں بچے، تو باجرہ جیسا ہی لے کر آتے ہیں نا تو ان کا جو پانی کا جو سسٹم ہے نا، یہ پانی شانی پئیں گے اتنی دیر تک، پانی پی کر تو پھر یہ جو ہم نے لاگ اس کا لگا دینا ہے، یہ اس کا، یہ دیکھیں اس کا لاگ لگ گیا ہے، یہ ایسے لاگ لگ گیا اس کا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، یہ کام جو ہے نا جیسے کہ ہم اپنے لیے ناشتے اور پانی اور اپنی خوراک کا خیال رکھتے ہیں اور ضروری سمجھتے ہیں نا، ایسے ہی ہم جانوروں کو بھی ایسے ہی سمجھتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بھی معصوم ہیں، ان کا بھی پورا حق ہے، ٹھیک ہے، تو ان کا بھی پورا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ تو ایسے ہی اب یہ پانی اس میں ایسے گرا دیا، ٹھیک ہے جی، یہ گرا کے اس کو اسی جگہ پر جو ہے نا ہم رکھ دیتے ہیں، ادھر رکھ دیا۔ اب جیسے ہی جو معاملہ تو میرا اب ناشتہ میرا ہی صرف بننے کا رہ گیا ہے، بقیر سب نے ناشتہ کر لیا ہے۔ میں اندر گیا تھا، اندر سارے ناشتہ کر رہے تھے، انہوں نے تو ناشتہ کر کے فارغ ہو گئے ہیں، تو لہٰذا اب میرے ناشتے کا معاملہ رہ گیا ہے۔ میں بھی اب ناشتہ کرنے لگا ہوں، ناشتہ کر کے میں جو ہے نا پھر میں نے بھی دودھ بھی لانا ہے، دودھ لا کر یہ اس کو اپلوڈ وغیرہ کر کے مکمل طور پر میں فارغ ہو جاؤں گا، فارغ ہو کے پھر میرے دوست آ بھی جائیں گے نا تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہوگی۔ ایسے مجھے ٹینشن ہوتی ہے، کل میں رات کو موبائل گھر چھوڑ گیا تھا، اپلوڈ پر لگا ہوا تھا، اپلوڈ پر لگتا ہے تو اتنا ٹائم لگ جاتا ہے آپ سوچ نہیں سکتے، بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے اپلوڈ پر، کوئی 4 گھنٹے بھی لگ جاتے ہیں، 5 گھنٹے بھی لگ جاتے ہیں اپلوڈ پر۔ تو ایسے ہی میں نا یہ کام جو ہے نا ہم نے اس کا جو ٹارگٹ جو ہے نا اس کی ٹائم پیریڈ ہم نے رکھا ہوتا ہے
کہ اس کے ٹائم پیریڈ کے مطابق اس کا کام ہو گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ جو موبائل جو ہے نا جب اپلوڈ پر لگ جائے نا تو پھر ایک سائڈ پر پڑا رہتا ہے، اس کو کچھ چھیڑ نہیں سکتا۔ تو جیسے ہی اب ہم ناشتے وغیرہ کو کرتے، وہ اس کو کیا اس کا باجرہ وغیرہ نہیں پڑا ہوا، یہ نیچے سے کھا رہے ہیں، ہاں اس کو بھی ڈالنا ہے نا باجرہ، ان کا بھی دانہ ختم ہو گیا، کل لاؤں گا میں ان کا دانہ۔ چلو بھائی کھاؤ تسی بھی۔ تو ایسے جو ہے نا میں تھوڑی دیر تک، اب موبائل جو ہے نا وہ لوگ بند ہونے لگا ہے، تو تھوڑی دیر تک ہی میں نے اندر چلے جانا ہے، اندر جا کر نا تو تھوڑی ادھر ساتھ والے نا کوئی ہم سائمس ہوئے بھی آئے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ہلکی ہلکی دھوپ کی کوئی کرن ہے، تو بھئی آج کل کا موسم ایسا ہے کہ اب جو نا انسان جو ہے نا اوپر اس ٹائم جو ہے نا بیٹھ جاتا ہے، کوئی چارپائی وغیرہ یا کوئی کرسیاں وغیرہ رکھ کر نا اوپر بیٹھ جاتا ہے۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اوپر بیٹھ جاتا ہے، تو اوپر بیٹھ کر ذرا کوئی اب مالٹے مولٹے کا بھی آ گیا ہے، سنگھارے وغیرہ کا بھی آ گیا ہوا ہے، تو سنگھارے وغیرہ بھی آج کل جو ہے نا نیا پھل نکلا ہے، مالٹے بھی نیا پھل کا، کیا حال ٹھیک ہو؟ ہاں۔ تو یہ سردیوں کے موسم میں سنگھارے بھی بڑی بہترین چیز ہے، وہ ساتھ ہم سائے تھے تو ان کو بھی اوپر آئے ہوئے تھے، ان کو ہیلو ہائی کر رہے تھے، تو ساتھ ان کا سنگھارے وغیرہ کا بھی جو پھل ہے نا وہ بھی بہت بہترین ہے۔ تو ایسے ہی جو ہے نا فلوٹر ہو گئے اور سنگھارے وغیرہ ہو گئے، یہ بھی جو ہے نا کھانے والی چیز ہوتی ہے، تو میں بہت شوق سے کھاتا ہوں۔ کیا حال ہے، ٹھیک ٹھاک ہو؟ تو ایسے ہی نا اب میرا جو ہے نا یہ دیکھتے ہیں، وہ دیکھیں یہ یار دوست تو میرا اوپر آیا ہوا تھا، کہاں چلا گیا؟ ابھی تو اوپر تھا، چلو میرے خیال میں نیچے چلا گیا ہے، چلیں ٹھیک ہے جی۔ لو جی میرے ناشتے کی آواز آ گئی ہے، میں ناشتہ تیار ہو گیا ہے، تو میں اب ناشتے کے لیے اب اندر جا رہا ہوں، میں ولاگ ختم کرنے لگا ہوں، اور جو آلے دوالے جو ہے نا ہمارے ہمسائے بھی اوپر آ گئے ہیں، لہٰذا اور میرے ویسے بھی ولاگ کا جو ہے نا ٹائمنگ ایک لمٹ کی ٹائمنگ ہوتی ہے، اور لمٹ کی ٹائمنگ کے مطابق میں نے جو ہے نا ولاگ بنانا ہوتا ہے، تو لہٰذا جی میں اب اجازت چاہتا ہوں، ہمارے چینل کو لائک کیا کرے، شیئر کیا کرے، چینل کو سبسکرائب کیا کرے۔ خدا حافظ۔